अस्सलाम वालेकुम। मैं राशिद की अदबी दुनिया में हम आपका इस्तकबाल करते हैं। तो पेश खिदमत है लंदन डायरी, जो 11 साल से लगातार शाये होता आ रहा है अखबार मशरक़ में। आज का उन्वान उन्होंने दिया है, जश्न किस तरह मनाऊं साल नौ का मैं फ़हीम। तो पेश खिदमत है आपका पसंदीदा कॉलम निगार हैं जनाब फ़हीम अख्तर, लंदन बरतानिया। तो आपकी पसंद के लिए मैं पढ़ता रहता हूँ लंदन डायरी। नया साल मुबारक हो। यूँ तो नया साल दुनिया भर में मनाया जाता है और लोग एक दूसरे को मुबारकबाद पेश करते। हर साल की तरह इस साल भी नया साल खूब धूमधाम से मनाया जाएगा। लंदन में भी दरियाए थीम्स के किनारे आतिशबाजी की ज़बरदस्त नुमाइश होगी। लाखों लोग अपने करीबी दोस्त और रिश्तेदारों के हमराह इस नज़ारे को देखने के लिए लंदन के मारूफ बिग बेन के करीब जमा होंगे। लंदन में नए साल का जश्न कई अहम शहरों की तरह काफ़ी अहम माना जाता है। अगर मैं हिंदुस्तान और पाकिस्तान की अहम त्योहारों से मुशाबहत करूं तो कोई मुबालगा नहीं होगा। 31 दिसंबर की रात से 1 जनवरी की सुबह तक लंदन ट्रांसपोर्ट मुसाफिरों से कोई किराया वसूल नहीं करती, जिसे लंदन मेयर की तरफ से एक तोहफा समझा जाता। लंदन का मारूफ और तारीख़ी बिग बैन जैसे ही अपनी गरजदार आवाज़ के साथ रात के 12 बजने का ऐलान करता है, लंदन वेल से आतिशबाजी का मुजाहरा शुरू हो जाता है। उस वक्त लोग अपनी मोहब्बत और खुशी का इजहार करते हुए एक दूसरे को गले लगाते हैं और नए साल को किस तरह गुजारेंगे उनका करारदाद करते हैं। नए साल की आमद का जश्न लंदन के अलावा बीजिंग, सिडनी, न्यूयॉर्क, पेरिस और दुबई में भी देखा जाता, जहां लाखों की तादाद में लोग एक मखसूस और मारूफ जगह पर जमा होकर आतिशबाजी का बेहतरीन मुजाहरा देखते हैं। इसके अलावा दूसरे दिन अखबारों में किस शहर की आतिशबाजी शानदार थी उस पर तबसरा भी होता है। उन आतिशबाजियों के मुजाहरे पर करोड़ों रुपए खर्च किए जाते हैं, जवान लोगों से वसूल किए जाते जो उन लोगों से वसूल किए जाते हैं जो उसे देखने के लिए आते। आइए साल 2023 सियासी और समाजी पस मंज़र में सूरत हाल का मुख्तसर तौर पर जायज़ा लेते। यूँ तो 2023 कई मानों में लोगों के लिए काफ़ी मिला जुला था। दुनिया भर में सियासी उथल पुथल देखने को मिली और रूस और यूक्रेन के माबीन जंग भी देखी गई। इसके अलावा दुनिया की माईशत भी धीमी पड़ती दिखाई दी, जिससे महंगाई ने पूरी दुनिया की कमर तोड़कर रख दी है। लेकिन सबसे बड़ा सानहा फ़लस्तीन का है, जहां 10,000 से ज़्यादा बच्चे औरतों को मार दिया गया। इसराइल की दरिंदगी ने अक़वाम मुत्तहिदा को मायूस और नाकारा बना दिया, तो वहीं अमेरिका और बरतानिया की इसराइल की पुष्टपनाही से दुनिया हैरान और मायूस है। 2023 में बरतानिया की सियासत काफ़ी हिचकोले खाती रही। 3 वज़ीर आज़मों के बदलने के
بعد ہندوستانی نژاد رشی سونک کا وزیر اعظم بننا بھی اہم تھا۔ نئے وزیر اعظم رشی سونک وزیر اعظم تو بن گئے، لیکن ان کے لیے برطانیہ کی معیشت اب تک ایک چیلنج بنی ہوئی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ امیر ترین برطانوی وزیر اعظم رشی سونک نے آتے ہی ٹیکس تو بڑھا دیے اور لوگوں کو برطانوی معیشت میں سدھار لانے کا وعدہ کر گئے، لیکن سیاسی حریفوں کا کہنا ہے کہ رشی سونک ملک سے زیادہ اپنی پارٹی کو بچانے کے لیے ایسا کر رہے ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو اس میں کافی سچائی بھی ہے، کیونکہ مہنگائی، انرجی اور گیس کی بڑھتی ہوئی قیمت نے لوگوں کا جینا حرام کر رکھا ہے۔ 2023 میں فلسطینیوں پر اسرائیل کا ظلم و قہر اب تک نہیں تھما۔ 1000 اسرائیلی کی جان جانے پر اسرائیل نے اب تک 12,000 سے زیادہ فلسطینیوں کو مار ڈالا ہے، جس میں زیادہ تر بچے اور خواتین ہیں۔ اقوام متحدہ کے جنگ بندی کی اپیل کا کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے اور غزہ کے فلسطین کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ عرب ممالک صرف میٹنگ بلا کر رہے ہیں اور اب تک کچھ نہیں کر پائے، جس کی ایک وجہ شاید امریکہ کی دھمکی ہے، جس میں اس نے کسی ملک کو بھی فلسطین معاملے میں ٹانگ اڑانے پر وارننگ دی تھی۔ چین خاموشی سے دنیا کا سب سے طاقتور ملک بنا ہوا ہے۔ ویسے بھی چین معیشت اور فوجی طاقت میں اپنا ایک اعلیٰ مقام رکھتا ہے۔ چین دنیا کے کئی ممالک میں اپنا کاروبار کامیابی سے پھیلا رہا ہے، جس کی وجہ سے امریکہ اور ہندوستان گاہے بگاہے چین کی پالیسی پر نکتہ چینی کرتے رہتے ہیں۔ چین اب بھی دنیا کا واحد سب سے بڑا کمیونسٹ ملک ہے۔ ہندوستان کے لیے 2023 ایک ملا جلا سال رہا۔ دنیا کی سست رفتار معیشت سے ہندوستان بھی نہیں بچ پا رہا ہے۔ تاہم ہندوستان کی زیادہ تر آبادی روزانہ کمانے والی ہے، جس سے اس کا اثر اتنے بڑے پیمانے پر نہیں پتہ چلا جتنا کہ امریکہ اور یورپ میں دیکھا جا رہا ہے۔ نریندر مودی حسب معمول اپنی جارحانہ مذہبی نقطہ نظریے کے ذریعے عوام کو جھانسا دے کر کئی ریاستوں میں اب بھی حکومت بنائے جا رہے ہیں۔ تاہم ان ریاستوں میں جہاں بی جے پی کی حکومت ہے، اقلیتی طبقے اب بھی خوف و ہراس کی زندگی گزار رہے ہیں اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ مسلمانوں کو بیف کھانے، لو جہاد اور 3 طلاق کے حوالے سے براہ راست نشانہ بنایا جا رہا ہے اور مسلمان سیکولرزم کی رٹ لگا مختلف سیاسی جماعتوں کا جھنڈا اٹھائے بیوقوف بنے ہوئے، جس سے مسلمان کئی گروہ میں بٹ گئے، جو کہ آپ ایک شرمناک بات ہے۔ میں نے 2023 کو مشکلات سے گھرا اور مایوس کن سال پایا۔ شاید اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ دنیا کے زیادہ تر ممالک میں ایسے لیڈر چنے گئے ہیں جن سے دنیا کی سلامتی کو ہر وقت خطرہ لاحق ہے۔ اس کے علاوہ کورونا وبا کے بعد اب بھی دنیا میں اعتماد پیدا نہیں ہوا ہے۔ تاہم اوروں کی طرح اس بات پر ہم بھی امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ دنیا میں امن قائم ہوگا اور ہم خوش و خرم زندگی گزاریں گے۔
اسی امید پر نیا سال مبارک ہو۔ اپنے اس شعر سے بات ختم کرتا ہوں کہ جشن کس طرح مناؤں سال نو کا میں فہیم، اب تو عہد نو کا مجھ کو انتظار بھی نہیں، اب تو عہد نو کا مجھ کو انتظار بھی نہیں۔ تو دوستو ابھی آپ اسم راشد کی ادبی دنیا میں اپنا پسندیدہ کالم جی ہاں لندن ڈائری سن رہے تھے، جس کے خالق ہے جناب فہیم مکتب لندن برطانیہ۔ تو اجازت دیجیے، ہم پھر ملتے ہیں آپ کے کسی پروگرام میں جس کا نام ہے اسم راشد کی ادبی دنیا۔ اللہ حافظ۔